بسم الله الرحمن الرحيم نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمان مفهوم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين او كما قال عليه الصلاة والسلام فرمایا کہ رب تعالی جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے دین کی سمجھ نصیب فرماتا ہے۔ ابی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس سے رب بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے یعنی اسے دین کے لیے اللہ چن لیتا ہے، دین کی سمجھ نصیب فرماتا ہے، قرآن کی، حدیث کی، علم فقہ کی سمجھ جو ہے اللہ اسے نصیب فرماتا ہے۔ تو جن کو اللہ نے دین عطا فرمایا ہو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ رب تعالیٰ نے ان سے بھلائی کا ارادہ فرمایا ہوا ہے، اور ہمارے دل میں بھی تڑپ ہونی چاہیے کہ اللہ ہمیں بھی دین کی سمجھ نصیب فرمائے، ہمارے ساتھ بھی اللہ بھلائی کا ارادہ فرمائے۔ نہیں تو کم از کم انسانی اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میری اولاد کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہوئے انہیں دین کے لیے چن لے، دین کا خادم بنا، دین کی سمجھ انہیں نصیب فرما۔ اور ہمیں اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ جہاں ہم دنیا کی زینت کو، آرائش کو، رونق کو دیکھتے ہیں، پیسے کو دیکھتے ہیں، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، کوئی شک نہیں ہے اس میں، لیکن ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جس کو اللہ نے دین عطا فرمایا ہوا ہے کوئی گھٹیا انسان نہیں، معمولی انسان نہیں ہے، کوئی عام انسان نہیں ہے۔ ہمیں اس پر رشک کرنا چاہیے کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس کے ساتھ اللہ نے بھلائی کا ارادہ کیا ہوا ہے، اسے دین کی سمجھ نصیب فرمائی ہوئی ہے، مسجد میں خدمت کر رہا ہے، مدرسہ میں خدمت کر رہا ہے، لوگوں کو دین سکھا رہا ہے، پڑھا رہا ہے، اپنی اولاد کو دین سکھا رہا ہے، دین کا عالم بنا رہا ہے۔ تو ہمیں رشک کرنا چاہیے کہ کتنا خوش نصیب انسان ہے، کتنا خوش نصیب گھرانہ ہے کہ جس سے کے ساتھ اللہ نے بھلائی کا ارادہ کیا ہوا ہے۔ اور جب والدین کی سوچیں ایسی ہوں، رزق حلال اولاد کو کھلائیں، وضو کر کے مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں، والد رزق حلال کا اہتمام کریں، اچھی تربیت کریں، تو ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں۔ علماء نے لکھا ہے کہ ایک خاتون تھی، بڑی نیک خاتون تھی، بڑی سمجھدار خاتون تھی۔ تو ظاہری بات ہے جب نیک خاتون ہوگی تو اپنی اولاد کی تربیت بھی کمال کی کرے گی، اس میں کوئی شک نہیں۔ جیسے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا شہزادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جب انہوں نے تربیت کی تو حسن اور حسین جو ہے وہ ہمارے سامنے آج بھی موجود ہیں۔ ان کی شہادت سیدنا حسین رضی اللہ کی قیامت تک جو ہے مسلمانوں کے سامنے موجود رہے گی، ان کی عظمت کو ہم سلام کرتے رہیں گے۔ بہرحال ان کی تو باتیں ہی بہت اونچی ہیں، ان کا تذکرہ کرتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے کہ وہ کون سی خاتون تھی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اور کون سے شہزادے تھے حسن اور حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین۔ تو بہرحال میں خاتون کا ذکر کر رہا تھا کہ بڑی نیک، عابدہ، زاہدہ خاتون تھی۔ تو ان کے بچے نے ایک مجھ سے کہا کہ میں دین کا علم سیکھنا چاہتا ہوں۔ اب یقیناً یہ رزق حلال کی برکت تھی اور نیک ہونے، والدین کے نیک ہونے کا اثر تھا کہ بچہ خود کہہ رہا ہے کہ میں نے دین کا علم سیکھنا ہے۔ تو آج کل ہمارا بچہ کوئی کہہ دے کہ ہم نے دین کا سیکھنا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ نہیں نہیں، سکول پڑھو، کہاں سے کھاؤ گے، کہاں سے پیو گے، کیا ہوگا دنیا میں، اٹھو بیٹھو گے کیسے، سارے مسائل مسائل تمہارے لیے۔ لیکن والدین جب سنا کہ بچہ کہہ رہا ہے میں دین کا علم سیکھنا ہے تو کیا فرمایا؟ آؤ تمہیں میں علماء کا لباس پہناؤں، انہیں صاف ستھرے دھلے ہوئے کپڑے پہنائے، سر پر ٹوپی رکھی، عمامہ باندھا، اور اس کے بعد کہا کہ اب جاؤ مسجد نبوی شریف میں، وہاں پر ایک عالم جو ہے وہ درس دیتے ہیں، ان کے درس میں جاؤ اور قرآن و حدیث کا علم جو ہے وہ سیکھو۔ وہ بچہ چلا گیا اور وہاں جا کر کلاس میں شامل ہو گیا۔ وہاں پر بہت سا حلقہ لگتا تھا مسجد نبوی شریف میں، لوگ دین کا علم جو ہے وہ سیکھنے آتے تھے، وہاں سکھایا جاتا تھا، اللہ کے ولی ایک وہ دین کا علم سکھاتے تھے۔ اس بچے نے دین کا علم حاصل کرنا شروع کیا اور بچہ یہ وہ بنا جسے آج ہم امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتے ہیں، پہچانتے ہیں۔
आज वो बच्चा जिसने खुद कहा था कि मैं दीन का इल्म सीखना चाहता हूँ, वालदा ने इस तरह खुशी के साथ प्यार करके भेजा तो अल्लाह ने इमाम मालिक के नाम से उनकी पहचान करा दी, जो रहती दुनिया तक इंशाल्लाह जो है ये नाम कायम रहेगा, लोग इन्हें पहचानते रहेंगे। आज भी कितनी तादाद में मुसलमान ऐसे हैं जो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की पैरवी करते हैं उन मसाइल में जो उन्होंने कुरान हदीस से अखज़ किए हुए हैं, और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के अपने आप को मुकल्लिद जो है बतलाते हैं। तो यह है दीन से खलूस, दीन से मोहब्बत, तो फिर जाके बच्चे जो हैं ऐसे ही नाम कमाते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। अल्लाह हमें भी इस बात की समझ नसीब फरमाए कि हम समझ लें इस बात को कि दीन वाले वो लोग हैं कि जिनके साथ अल्लाह ने भलाई का इरादा फरमाया। अल्लाह हमारे साथ भी, हमारी औलादों के साथ भी भलाई का इरादा फरमाए और हमें दीन सीखने की तौफीक नसीब फरमाए, अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए।